انسان ہے، ہر لمحہ موت کی طرف قریب جا رہا ہے، بہت کوشش کر لے میں واپس بچپنے کی طرف لوٹ جاؤں، وہ بچپنے کی طرف لوٹ سکتا ہے۔ الور صلی اللہ علیہ وسلم نے کائنات کے نظام کے لیے جو قوانین کو قبول کر دیے، اسے لا آف نیچر بھی کہا جاتا ہے، اس کو انسان بدل نہیں سکتا۔ انسان کو اسی کے تحت چلنا ہے۔ یہ انسان چاہے جانا چاہے کہ اس کی مجبوری اس نظام میں ایک بھی تبدیلی نہیں کر سکتی۔ انہیں قوانین میں سے ایک قانون یہ جانتا وہ کامیابی کے لیے ہے، اور اس کے لیے اللہ نہیں ضابطہ بنایا ہے، وہ ہے محفوظ کر بنتا ہے۔ کامیابی چاہے کسی بھی قسم کی ہو، چاہے کسی بھی چیز کی ہو، اس کے لیے محنت ہونا ضروری ہے، محنت ہونا شرط ہے، اور یہ اللہ رب العزت کا ضابطہ ہے۔ اور اللہ رب العزت نے دنیا کو ضابطے اہل بنایا ہے کہ دنیا کے اندر کسی کا مجھے کامیابی چاہیے ہوگی، اس کے لیے محنت کرنا ہوگی۔ یہ جگہ نہیں ہے کہ یہاں پر چیز بغیر محنت کے اس کی کامیابی مل جائے، بغیر محنت کے تو کامیاب ہو جائے۔ اس کی مثال دیکھیں کہ ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کی پیدائش میں بھی محنت ہے، پیدا ہونے کے بعد سے اس انسان کی محنت شروع ہو جاتی ہے۔ اب اس کو رونا ہے، اگر وہ نہیں رونے گا تو یہ اس کی زندگی کے لیے خطرہ ہے۔ پیدا ہوتے ہی اس کے رونے کی محنت کرنی ہے، زور لگانا ہے، زور سے چیخنا ہے، اور یہ نہیں چیخے گا تو اس کے پھیپھڑے جھڑیں گے اور اس کے سانس کا انجام بحال ہوگا۔ اب یہ روئے گا تو اللہ کو پتہ چلے گا کہ اس کو کوئی تکلیف، اس کو یہاں تک کہ اس کو کھانے کے لیے بھی محنت کرنی پڑے گی۔ بعض بچے ایسے ہوتے ہیں نہایت کمزور پیدا ہوتے ہیں، اگر پوچھنے کا پوچھنے کی دعوت نہیں، پھر ان کو ٹیپ کے ذریعے سے نسے کے ذریعے سے دودھ پلایا جاتا ہے۔ جس کو اپنے خوراک کے لیے بھی محنت کرنی، پھر بچہ پیدا ہو گیا، یہاں پر والد کا کام ختم نہیں ہے کہ بھائی چلو کام آگے ہو گئی، الحمد للہ اللہ نے اسے بیٹا دے دیا، بیٹی کے لیے والد کی محنت مل گئی، یہ کامیابی ہو گئی۔ یہاں پر اس کا کام ختم نہیں ہوا، اب اس نے اس کی دوائی کا بھی خیال رکھنا ہے، اس کے غذا کا بھی خیال رکھنا ہے، اس کی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے، تھوڑا بڑا ہوگا اس کے لباس کا بھی خیال رکھنا ہے، اس کی پرورش کا بھی خیال رکھنا ہے، اس کی تربیت کا بھی خیال رکھنا ہے، تھوڑا اور بڑا ہوگا تو اس پر نظر بھی رکھنی ہے، اس کو بگاڑنے سے بھی بچانا ہے، اس کے لیے معیشت کا بھی بندوبست کرنا ہے، اس کے تعلیم کا بھی بندوبست کرنا ہے، تھوڑا اور بڑا ہوگا اس کے لیے رشتے کا بھی بندوبست کرنا ہے، اس کے لیے گھر کا بھی بندوبست کرنا ہے، اور تھوڑا اور بڑا ہوگا کل دیا مسائل لائے گا کہ وہ یہ دنیا کی زندگی کو دیکھیں تو یہ ایک انسان کے لیے پیدائش کے موقع پر ایک امتحان لگا ہے، اور اس کو مستقل محنت اور جد و جہد کی ضرورت ہے۔ اسی لیے آزادی کا معمول ہے پٹیالہ وزن، جس نے محنت کری اس نے پا لیا، جو کامیاب ہونا چاہتا ہے اس کو راتوں رات کر دنیا میں بڑھ محنت کے لیے، جو کامیاب ہونا چاہتا ہے، جو اعلیٰ مرتبہ حاصل کرنا چاہتا ہے، اس کو راتوں رات کر دنیا میں بڑھ۔ اسی طرح ایک باغ ہے، ایک خوبصورت باغ بنانے کے لیے ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جو خوبصورت باغ بنانا چاہتے ہیں اس میں آپ خوبصورت پودے لگانا چاہتے ہیں، خوبصورت پھول اگانا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ جس طرح میں چاہوں اس طرح اس میں خوشبو بھی رہے، اس طرح اس میں رنگ بھی بھولے، اس طرح یہ آرامدہ بھی ہو، اس میں کانٹے بھی نہ ہو، اس میں کوئی کچرا بھی نہ ہو، گندگی بھی نہ ہو، کیونکہ ایسا نہیں ہو سکے گا کہ آپ بیٹھے اس کو دیکھتے رہے اور باغ بنتا جائے۔
उसके लिए आपको पानी का भी बंदोबस्त करना पड़ेगा, उसके लिए माली का भी बंदोबस्त करना पड़ेगा, उसके लिए निगरानी भी करनी पड़ेगी। एक रोटी का व्यवहार है, इसके पीछे कितनी मेहनतें लगती हैं। पुराना में लिखता है एक रोटी के हमारे लिए 360 किस्म की मेहनतें लगती हैं। जमीन पे उसको